سے سیرت اسٹڈی سینٹر میں منعقد کردہ پروگرام معیشت کے بارے میں اسلام کے احکام میں میں ہوں آپ کی میزبان علینا گیوم۔ میں سیرت اسٹڈی سینٹر کی انتظامیہ اور گورنمنٹ کالج وومن یونیورسٹی کی وائس چانسلر صاحبہ کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے سیرت اسٹڈی سینٹر کی صورت میں تمام طالبات کو علم میں اضافہ کا بھرپور پلیٹ فارم مہیا کیا۔ میں تمام عہدیداران کی مشکور ہوں کہ وہ اپنی نشستوں پر تشریف لا چکے ہیں۔ ہے ساری ہم تیرے لیے اے رب دو جہاں، ہے ساری حمد تیرے لیے اے رب دو جہاں، منتظر ہے تیرے اشارے کے یہ زمین و آسمان۔ تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گی حافظہ آمنہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ تیرا سانی کہاں شاہ
حقدار ہیں تیرے اب وہ کرم کاش ہے دو جہاں کیا کوئی مجھ سے بڑھ کر بھی حقدار ہیں مجرموں کو پیدا ہوا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے ابھی تک یہ
ایک چیز جسے کہتے ہیں گیون چیز ہے، اس کے بغیر ہم انسان بن نہیں سکتے جب تک ہم بیسک اخلاقی اقدار کو اپنے اوپر تاری نہ کر لیں. اسی چیز ہمیں دیکھنی چاہیے کہ ہم جسے انسان جو ہے ہم کو ہے کیا چیز. میرے خیال میں ہماری جو پرائرٹیز ہیں کہ ہم سب سے پہلے انسان ہیں، اس کے بعد ہم مسلمان ہیں، اس کے بعد ہم پاکستانی ہیں، اس کے بعد ہم مولوی ہیں، میں کاروباری ہوں، ہم اسٹوڈنٹ ہیں، ساتھ ساتھ ہیں. اگر یہ پرائرٹیز ہم اسی لیے رکھیں گے تو پھر ہمیں کبھی کوئی پرابلمس نہیں آئے گی. میں بھی آپ کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید ہے ان کی جو رہنمائی ہمیں اور آپ کو ملے گی اس سے ہم استفادہ کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.